बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खराब से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप सब की एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन दूर करने जा रही हूँ कि इस्तगफार किस तरह किया जाए। ऐसा कौन सा इस्तगफार है जो फौरन कबूल हो जाता है, किस टाइम पे पढ़ा जाए और कितनी मरतबा पढ़ने से लोगों की जिंदगियों में मोजज़े होते हैं। क्या ऐसी मेजर गलती है जो आप लोग कर रहे होते हो जिसकी वजह से आपका इस्तगफार कबूल नहीं होता, आपकी दुआएं कबूल नहीं होती? तो ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बहुत सारी मेरी बहनें कहती हैं कि सिस्टर हम बहुत साल से इस्तगफार कर रही हैं, हम तहज्जुद भी पढ़ रही हैं, हम तो दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ रही हैं, सूरह बकरा भी पढ़ रही हैं, हर चीज़ कर रही हैं, लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हमारी कोई भी हाजत पूरी नहीं हो रही। हम एक लंबे अरसे से एक ख्वाहिश रखे हैं दिल में, अल्लाह से मांग रहे हैं, लेकिन अल्लाह ने हमें वो चीज़ अता नहीं की। तो ऐसा क्यों होता है? मेजॉरिटी ऑफ माई सब्सक्राइबर्स जो है वो यही चीज़ बार बार कहती है कि आप ही इतने वजीफे कर लिए हैं, कुछ भी काम नहीं करता। तो क्या ऐसी गलती है कि जो आप कर रहे हो? हमें सबसे पहले उस चीज़ को, उस गलती को आइडेंटिफाई करना है, फिर उसके बाद इस्तगफार करना है। जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी उस तरीके से आपने करना है, तो अल्लाह ज़रूर आपकी दुआएं कबूल कर लेता है। देखिए, मेरा मानना ये है कि आपकी ऐसी कोई दुआ नहीं है जो पूरी ना हो, कोई ऐसी हाजत नहीं है कि जिसके बारे में आप अल्लाह से सवाल करो और वो आपको खाली लुटा दे, क्योंकि अल्लाह हया करने वाला है। उसको बहुत हया आती है कि जब बंदा उसके सामने हाथ फैलाता है और वो उसको खाली हाथ लौटा दे। वो कैसे आपको खाली हाथ लौटा सकता है? और वो क्यों आपको खाली हाथ लौटाएगा जबकि उसके ख़जाने लामहदूद हैं, उसके ख़जानों में कोई कमी है ही नहीं। ये तमाम बातें जो आके ख़त्म होती हैं वो तवक्कुल पे होती हैं। आपको यकीन होना चाहिए सबसे पहले कि मेरा अल्लाह सुनता है, ना सिर्फ सुनता है बल्कि दुआओं को कबूल कर लेता है। और ये सिर्फ एक सुनी सुनाई बात नहीं है, ये कुरान में अल्लाह खुद कहता है कि वो दुआओं को कबूल करने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाते हैं कि तमाम दुआएं कबूल होती हैं, कोई ऐसी दुआ नहीं है जो कबूल ना हो। हाँ, उनके रंग अलग अलग हो सकते हैं, या तो वो दुआ आपको एज इट इज़ मिल जाती है, या फिर आपको उससे बेहतरीन करके अता की जाती है, या फिर उस दुआ के बदले में जो आप दुआ कर रहे हो, आप पे जो आने वाली आफत है, मुसीबत है, उसको टाल दिया जाता है। तो ये तो सबसे बेहतरीन सूरत है। तो अब बात करते हैं कि वो ऐसी क्या गलतियां हैं, क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमारा इस्तगफार कबूल होने से रोक रही हैं। क्या हम इस्तगफार ही गलत पढ़ रहे हैं, या फिर इस्तगफार अगर ठीक पढ़ रहे हैं तो अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसे काम कर रहे हैं जिनकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, हमारी हाजात कबूल नहीं हो रही। कि हम असल में इस्तगफार की ताकत को समझ ही नहीं पाए आज तक। इस्तगफार वो वजीफ़ा है, वो अमल है जो हमारे अल्लाह ने हमें बताया है, हर मुश्किल में से निकलने के लिए बताया है। और वो वजीफ़ा जो अल्लाह ने खुद बताया हो, वो कैसे बेअसर हो सकता है? वो कैसे नहीं कबूल करवाएगा आपकी दुआएं? क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, अगर तुम मुझसे इस्तगफार करोगे, माफ़ी मांगोगे, तो मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर दूंगा, तुम्हें रिज़्क अता करूंगा, तुम्हारी बेटों से मदद करूंगा, तुम्हारे लिए नहरें जारी कर दूंगा, तुम्हें लहलहाते बाग अता करूंगा। तो ये सब मेरे अल्लाह की रहमतें हैं जो कि सिर्फ उस बंदे को अता की जाती हैं जो कसरत से इस्तगफार करता है। और डॉक्टर ईशान का वाक़या जो कि मेरे दिल के बहुत ही करीब है और मुझे बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। जब मैं इस्तगफार के हवाले से वीडियो बनाती हूँ तो मैं चाहती हूँ और मैं लोगों को बार बार ये वाक़या सुनाऊँ ताकि तमाम लोग इस्तगफार के मोजज़ात से बाखबर हो जाए। तो बहुत ही मशहूर वाक़या है। डॉक्टर ईशान एक बहुत ही फेमस न्यूरोसर्जन है और कहते हैं कि एक मरतबा उनको दुबई से फ़्लाइट लेनी पड़ी, कहीं और के लिए वो जा रहे थे, ट्रैवल कर रहे थे। ठीक है, रास्ते में मौसम इतना शदीद ख़राब हो गया कि जहाज़ को दरमियान में ही कहीं नियरेस्ट एयरपोर्ट पर लैंड करवाना पड़ा। कहते कि मैंने पायलट से कहा कि मैं जल्दी में हूँ, मुझे कहीं फ़लाँ जगह पहुँचना है, वहाँ पे मैंने टाइम दिया हुआ है, मुझे सर्जरी करनी है। तो पायलट ने कहा कि हम इस मौसम में आगे तो ट्रैवल नहीं कर सकते, आप यहाँ से गाड़ी कर लें, क्योंकि वो जगह दूर नहीं है जहाँ आपने जाना है, तो आप बाय रोड ट्रैवल कर सकते हो। तो क्या परेशान कहते हैं कि हमने बाय रोड ट्रैवल करना शुरू कर दिया। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे थे, तूफ़ान मज़ीद बढ़ता जा रहा था, मज़ीद मौसम ख़राब होता गया कि हमें मजबूरन एक जगह पे गाड़ी खड़ी करनी पड़ी। और कहते हैं कि करीबी हमने देखा कि एक पास घर था, तो हमने मौसम ख़राब होने की वजह से उस घर में पनाह लेने की सोची और उस घर पे नॉक किया। तो एक बूढ़ी अम्मा जो थी उस घर से निकली। कहते हैं कि हमने उन अम्मा से, उन लेडी से थोड़ी देर स्टे की इजाज़त मांगी कि तूफ़ान जैसे ही ख़त्म होगा हम चले जाएंगे। तो अम्मा ने हमें अंदर आने की इजाज़त दे दी। डॉक्टर ईशान कहते हैं कि फ्रेशन अप होने के बाद मैंने देखा कि वो अम्मा एक मैट्रेस पे बच्चे के पास बैठी हुई हैं, जो कि बच्चा बीमार
لگ رہا ہے اور وہ اماں بار بار اس بچے کا سر دبا رہی ہیں، ایسی پریشان نظر آ رہی ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے ان اماں سے پوچھا کہ کیا بات ہے اس بچے کو، کیا یہ بیمار ہے، تو مجھے بتائیں کوئی اگر میں اس کے لیے کام کر سکوں، میں بھی ایک ڈاکٹر ہوں۔ تو کہتی ہیں کہ بچے کو ایک ایسی بیماری ہے جو کہ یہاں کے ڈاکٹرز کے لیے اس کا علاج کرنا ممکن نہیں رہا، ہاں لیکن البتہ ان ڈاکٹرز نے ایسے ڈاکٹر کا بتایا ہے کہ اگر میں ان کے پاس اس کو لے جاؤں تو وہ اس کا علاج کر سکتے ہیں اور یہ ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن نہ تو میرے پاس اس طرح اتنے ریسورسز ہیں اور نہ میری اتنی سکت ہے کہ میں اس کو لے کے اتنا ٹریول کر سکوں، اس کو لے کے میں کہیں جا سکوں۔ تو ڈاکٹر عشان نے پوچھا کہ مجھے بتائیے کیا نام ہے اس ڈاکٹر کا، میں بھی ڈاکٹر ہوں اور میری بہت واقفیت ہے، شاید میں آپ کی مدد کر سکوں، آپ نے ہماری اتنی ہیلپ کی ہے۔ تو وہ اماں کہتی ہیں کہ ڈاکٹر عشان، تو وہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں اس وقت اتنا دنگ رہ گیا اور مجھے پورا مقصد سمجھ آ گیا کہ کیوں جہاز آگے سفر نہ کر سکا ہے، کیوں موسم اتنا خراب ہو گیا، گاڑی ہمیں منزل تک نہ پہنچا سکی، نہ جہاز ہمیں منزل تک پہنچا سکا۔ ڈاکٹر عشان کہتے ہیں میں نے ان اماں سے پوچھا کہ آپ ایسا کیا پڑھ رہی تھی، آپ نے کیا ایسا عمل کیا کہ آپ کی دعا قبول ہوگی اور اللہ مجھے یوں کھینچ کے آپ کے پاس لے آئے۔ تو وہ اماں کہتی ہیں کہ یہ تو مجھے پتا نہیں، لیکن ہاں البتہ میں استغفار بہت کثرت سے کرتی ہوں۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر، یہ اللہ کے معجزات ہیں۔ جس طرح محمد عامر کو لیے بغیر جہاز سفر نہ کر سکا، اسی طرح اس بوڑھی اماں کی مدد کے لیے، اس بیمار بچے کے علاج کے لیے خود ڈاکٹر میلوں سفر کر کے اس کے گھر تک پہنچ گیا۔ تو یہ میرے اللہ کے معجزات ہیں ان لوگوں کے لیے، ان کو ہر حال میں پکارتے ہیں، اپنی خوشی میں یاد رکھتے ہیں، اپنے غموں میں یاد رکھتے ہیں، اپنی آزمائشوں میں یاد رکھتے ہیں۔ تو اب میجر جو غلطیاں ہم کرتے ہیں جن کی وجہ سے استغفار قبول نہیں ہو رہا ہوتا، سب سے پہلی اور بڑی غلطی یہ ہے کہ نماز کی پابندی نہ کرنا۔ تو نمبر 1، آپ سب سے پہلے دیکھو کہ کیا آپ نمازیں پوری پڑھ رہے ہو، ریگولر پڑھ رہے ہو، یہ نہیں کہ 2 پڑھ لی 3 چھوڑ دی، 3 پڑھ لی 2 چھوڑ دی، تو اس طرح نہیں کرنا۔ آپ نے نمازوں میں پابندی لے کے آنی ہے، آپ نے ریگولر پڑھنی ہے اور فوکسڈ ہو کے پڑھنی ہے۔ اور نمبر 2، آپ نے آبزرو کرنا ہے کہ آپ اپنے ڈیلی زندگی میں، اپنی ڈیلی روٹین میں کچھ ایسا کام تو نہیں کر رہے جس کے گناہ کی کیٹیگری میں آتا ہے، جیسے جھوٹ بولنا، چوری کرنا یا کچھ بھی اس طرح سے بیک بائٹنگ کرنا، کسی کا دل دکھانا۔ تو اپنی زندگی کو، اپنے پورے دن کو آبزرو کرنا ہے کہ آپ دن میں ایسا کیا کام کر رہے ہو کہ جو آپ کی دعا کو قبول نہیں ہونے دے رہا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے قرآن کی تلاوت کو اپنے لیے لازم کر لینا ہے۔ اب چاہے وہ آپ سورہ بقرہ پڑھو، چاہے سورہ محمد پڑھو، کوئی بھی جو آپ سورہ یاسین پڑھ لو، کوئی بھی سورت جو آپ کے اوپر لازم کر لو۔ کیونکہ دیکھیں ایک عربی سے پوچھا گیا تھا ان کی کامیابی کا راز، ان کی ترقی کا راز، انہوں نے کہا تھا کہ ہم کبھی قرآن پڑھنا نہیں چھوڑتے، ہمیں چاہے دن میں تھوڑا سا بھی ٹائم ملے ہم قرآن ضرور پڑھتے ہیں، چاہے پھر ہم نماز میں ہی کیوں نہ پڑھ لیں۔ اب obviously ان کی تو فرسٹ لینگویج ہے، ہمارے لیے کیسے یہ پاسبل ہو سکتا ہے کہ آپ ایک پیج بھی ڈیلی پڑھ لو تو کافی ہے، دل سے پڑھو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھو تو وہ ضرور آپ کی دعائیں قبول کر لیتا ہے۔ اور چوتھی سب سے اہم بات کہ ہم استغفار کو ہی غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی۔ کس طرح سے استغفار کرنا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ مطلب فار ایگزامپل بہت سارے لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں استغفار استغفار استغفار، استغفار کا تو عربی میں مطلب ہے ہی نہیں، تو معاف کرنا یہ تو کوئی تسبیح نہ ہوئی نا۔ تو جو ریئل استغفار ہے، جو کم از کم بھی دن میں استغفار کرنا چاہیے، وہ استغفر اللہ کہنا چاہیے کہ اے اللہ ہمیں معاف کر دے، ٹھیک ہے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے۔ اور صحابہ کرام کے مطابق اکثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز کے بعد استغفار پڑھتے ہوئے سنا گیا، وہ تھا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور اس کے ساتھ ساتھ استغفر اللہ واتوب الیہ بھی پڑھ سکتی ہے۔ اب ان استغفار کو ایسے کون سے ٹائم پہ ہم پڑھیں کہ ہماری دعائیں قبول ہو جائیں؟ تو میں آپ کو کہوں گی کہ آپ 7 دن، صرف 7 دن کے لیے آپ ایک ٹائم چوز کر لو، تہجد کا ٹائم 2 سے 3 بجے کے درمیان میں اگر آپ اٹھ سکتے ہو ویل اینڈ گڈ ہے، نہیں تو آپ 3 سے 4 بجے کے درمیان میں تہجد میں اٹھ کے کم از کم بھی 1200 مرتبہ استغفر اللہ ہی پڑھ لو، آپ کو تیسرے دن ہی چینجز فیل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ خود کامنٹس میں آ کے مجھے بتاؤ گے اپنی میریکل سٹوریز انشاءاللہ۔ تو آج سے تمام میرے سسٹرز استغفار سٹارٹ کریں، اپنی زندگی میں ایک خاص وقت چوز کر لیں اور اس میں ناغہ نہیں کرنا، اس میں کنسسٹنٹ رہنا ہے، آپ نے لگاتار 7 دن اسی ٹائم میں کریں، اللہ ضرور آپ کی استغفار کو قبول کرے گا۔ آپ کا استغفار قبول ہو گیا، آپ کے گناہ معاف ہو گئے تو آپ کی دعائیں بھی قبول ہو جائیں گی۔ اللہ پاک آپ سب پہ اپنا رحم کرے، اپنا کرم کرے۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود ٹوڈیز دعا سیریز۔ آج کچھ ایمرجنسی کی وجہ سے میں انڈیویجولی دعا نہیں کر پاؤں گی، لیکن ہم اجتماعی دعا کریں گے۔ انشاءاللہ کل سے پھر سے ہم انڈیویجولی دعا کریں گے جیسے کہ ہم پہلے کرتے ہیں۔
اللہ پاک تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اللہ دین اور انا کی خوشی سے نواز۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے، اور جو لوگ سیلاب میں جاں بحق ہو گئے ہیں، اللہ پاک ان کی مغفرت کر کے ان کو اپنے ہاں اعلیٰ درجہ نصیب کیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔